مسیح یسوع کے عظیم اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام. سو اس وقت ہم بلوچستان میں ہب شہر میں موجود ہیں. ہم اس وقت ہیون گوسپل اسمبلی چرچ میں موجود ہیں اور ہمارے درمیان پاسٹر ستار ہیں جو ہیون گوسپل اسمبلی کے چیئرمین ہیں. ان سے پوچھیں گے ہم سچائی ٹیلی ویژن کے بارے میں. یسوع مسیح کے بابرکت نام میں ہم اس پوری ٹیم کو سلام عرض کرتے ہیں. پاسٹر عارف سردار کے لیے ہم شکر گزار ہیں جو سچائی ٹیلی ویژن کو ہمارے درمیان لے کر آئے ہیں. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج یہ ہب چوکی میں ہمارے چرچ میں ہیں. ہم اس بات کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. ان کی ساری ٹیم کے لیے ہم شکر گزار ہیں اور ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. خدا اس چینل کو بڑھائے اور یہ خدا کی گواہی کا سبب بنے اور پوری دنیا جو ہے وہ اس چینل کے وسیلہ سے برکت پائے. اور میں خاص بات جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ میں ہمارا چرچ ہیون گاسپل اسمبلی پورے پاکستان میں ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے چرچ کی 5-6-7 برانچیں ہیں جو اس ملک میں کام کر رہی ہیں. اور ہم آج پاسٹر عارف سردار کو یہ اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ ہم خدا کی گواہی کے سبب ان کے ساتھ بنیں گے. ہر طرح سے جو کچھ خدا ہمیں بلیس کرے وہ ہم اس بلیسنگ میں بھی ان کو شامل کریں گے. اور ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خداوند جو ہے وہ ہمیشہ ان کو برومند کرے, آسمان سے بھی برستا رہے, زمین رسک پیدا کرتی رہے, اور یہ چیلنج جو ہے سچائی چیلنج جو ہے یہ ہمیشہ خدا ان کے جلال کے لیے بڑھے اور خوب ترقی کرے. وہ یسوع پر ایمان لائیں اور یسوع کا بادشاہی کے وارث بنے. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. ہم ان کے لیے خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کی برکت کی بھی دعا کرتے ہیں. آمین.